پشاور کی پوسٹ لائی ہوں شروع کرتی ہوں بسم اللہ الرحمن الرحیم رب شرالی صدری امری من لسانی قولی اللہم صلی علی محمد آل محمد کما صلیٰ ابراہیمہ ولا علیہ ابراہیمہ ابراہیم, ابراہیم انکا حمید مجید اللہم بارک علی محمد و آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وَعَلَى عَلَى عَلَى عِبْرَاهِمَا اِنَّكَ حَمِيدٌ مَجِيدٌ یہ دیکھئے یہ خطے زمین جو ہے میں تو پوری دنیا کو ہی کہوں گی یہ حضرت عَدْمَ علیہ السلام سے لے کر نہیں حضرت سوری حضرت نوح علیہ السلام سے لے کر اب تک یہ آباد ہی آباد ہے حضرت عَدْمَ علیہ السلام کے بعد تو گمراہ ہو گئی تھی نا قوم پھر نو حضرت نو علیہ السلام کا کہ اس میں سیلاب آیا تھا آپ کے دور نبوت میں اس کے بعد سے یہ اب تک جب آپ دوبارہ آباد ہوئے زمین پر اس کے بعد سے آبادی کے مٹنے کا نشان نہیں ہے کوئی وہ نہیں ہے ثبوت نہیں ہے کہ پھر سے دنیا مٹ گئی ہو اور پھر آباد ہوئی ہو یعنی جب سے اب تک قائم ہے تو اس خطہ زمین میں جو پاکستان کے حصے میں آیا اس میں بڑے خوبصورت شہر ہیں اب سب کا تو ابھی میں نہیں بتا سکوں گی لیکن میں پشاور کی بات بتا رہی ہوں پشاور ہمارا بہت ہی خوبصورت وہ ہے خوبصورت صوبے کا خوبصورت شہر ہے اور اس کی روایات ہیں جس میں کھانے کی روایتیں جو ہیں نا وہ بہت ہی مستحکم ہیں شادی بیاہ کی روایتیں بھی مستحکم ہیں آج میں آپ کو کھانے کی وہ بتاؤں گی جو یہاں کا خاص کھانا ہے چپلی کباب چپلی کباب کیسے بنتے ہیں یہ خاص ان کا طریقہ ہوتا ہے اور یہ کیسے تلے جاتے ہیں ان کے یہ چھوٹے تووں پہ نہیں تلے جاتے ہیں بڑے بڑے ان کے یہاں وہ ہوتے ہیں سرائے خانے ہوتے ہیں اور وہاں پر لوگ آتے ہیں اور اچھے طریقے سے یہ ان کو سرو کرتے ہیں پکا پکا کے اس کے مختلف قسمیں ہیں لیکن جو پشاور کے چپلی کباب ہیں ان کا تو جواب نہیں ہے پوری دنیا میں ان کی مانگ ہے اور وہاں اب یہاں بھی بڑے بڑے کینیڈا میں بھی دکانوں پہ لکھا ہوتا ہے چپلی کباب اور افغانی کباب تو میں اپنے پشاور کے چپلی کباب کب کی بابت بتا رہی ہوں کہ یہ بہت ہی مزیدار قسم کی ڈش ہے اور ہر طرف طرف اس کی دھوم مچی رہتی ہے یہ قیمے سے بھی بنائے جاتے ہیں قیمے کی ٹکیاں بنا کے اور اس کے قیمہ جو ہوتا ہے وہ بڑا گوشت ہوتا ہے یا بکرے کا گوشت ہوتا ہے یا بھیڑ کا گوشت ہوتا ہے لیکن زیادہ تر اس کا ہوتا ہے گائے کا یا بھینس کا باقی کہ لوگوں کی اپنی فرمائش پر ہوتا ہے کہ وہ کون سی وہ کرتے ہیں کون سی چیز کی ڈش پسند کرتے ہیں کباب اب میں آپ کو بتاتی ہوں کہ دوسرا جو میں بتانے لگی ہوں آپ کو وہ بتانے لگی ہوں قصہ خوانی بازار قصہ خوانی بازار بھی بہت مشہور ہے قصہ خوانی بازار کیوں مشہور ہے یہاں کبھی تاجر اور مسافر گھوڑوں اور اونٹوں پر اپنا سامان لے کر کابلی گیٹ کے سراؤں میں اپنا پڑاؤ ڈالتے تھے اور قہوہ خانوں میں قہوے کے دور چلتے تھے اور ساتھ میں یہ سب بیٹھ جاتے تھے تاجر جو ہوتے تھے اس زمانے میں مقامی لوگ بھی بیٹھتے تھے اور آنے والے تاجر بھی بیٹھتے تھے پھر یہ اپنے اپنے علاقوں کی باتیں بتاتے تھے اپنے اپنے معاملات طے کرتے تھے اور اس طرح سے کھانا پینا بھی ساتھ چلتا رہتا تھا تو اس طرح سے ان کا جو تھا داستانیں بھی سنائی جاتی تھیں ویسی اب سچی ہوتی تھیں یا جھوٹی ہوتی تھیں لیکن یہ کہ داستانیں ہوتی تھیں میرا خیال یہ ہے کہ بہادری کے قصے سنائے جاتے ہوں گے لوک کہانیاں سنائی جاتی ہوں گی اب یہاں پہ جو صورتحال قصہ خانی بازار ابھی بھی قصہ خانی بازار موجود ہے مشہور زمانہ یہاں پہ اس بازار میں بہت سارا سامان ملتا ہے دنیا زمانے کا سامان ملتا ہے اس میں اسلحہ بھی ہوتا ہے اور گھریلو چیزیں بھی ہوتی ہیں پشاوری ٹوپیاں ہوتی ہیں سینڈلیں ہوتی ہیں پشاوری چپل جو کہلاتی ہے مشہور زمانہ اور پسند کی جاتی ہے پوری دنیا میں اب دیکھیے یہاں کی اب قصہ خانی بازار سے ہٹ کے میں تھوڑی سی یہاں کی دیدہ زیب امارات کے بات کرتی ہوں یہاں پہ وکٹوریل ہال ہے محابت خان مسجد ہے محابت خان مسجد تو آپ اگر ایک دفعہ جائیں گے نا اس کو اس کی زیارت کرنے تو آپ کہیں گے جتنے دن رہیں گے آپ کہیں گے میں روزانہ ایک دفعہ محابت خان مسجد جاؤں اس قدر حسین مسجد ہے اس قدر حسین مسجد ہے کہ بتایا نہیں جا سکتا ہے اسی طریقے سے آپ دیکھیے یہ دریائے کابل میں سجی ہوئی کشتی گلابی رنگ سے سجی ہوئی گلابی رنگ کے تمام چیزوں سے لوازمات سے سجی ہوئی کشتی چل رہی ہے یہ بچے اب اسکول میں دیکھیے موجود ہیں نکل رہے ہیں ایک سے بڑھ کر ایک شاہکار ہے یہاں سیٹھی ہاؤس ہے یہ خوشبوں اور امنگوں سے بھرا ہوا شہر ہے دریائے کابل میں جب آپ کشتیاں چلتی دیکھیں گے نا تو آپ کہیں گے کہ بس میں ابھی بیٹھ جاؤں اس میں تعلیمی انتہائی اعلیٰ میار ہے تعلیم کا رحمان بابا کا مزار ہے زیارت کے لیے یہ بہت مشہور ہیں یہاں کے رحمان بابا جمرود ایک علاقہ ہے جمرود جمرود وہ نہیں ہے لیکن میں اس سے آگے بھول گئی ہوں کہ جمرود کے کیا تھا جمرود کے ساتھ جمرود کے علاقے میں چھے سو فیکٹریز ہیں اور جس میں کام ہوتا ہے چیزیں تیار ہوتی ہیں بادہ خان ایئرپورٹ ہے دنیا کے گوشے گوشے میں بادہ خان ایئرپورٹ سے جہاز چلتے ہیں اور پوری دنیا میں مسافروں کو پہ پہنچاتے ہیں جنوبی ایشیا کے تاریخی بازاروں میں شامل قصہ خوانی بازار کی تزین و آرائش کا بہت خیال رکھا جاتا ہے اور مغلیہ دور میں بھی اس کی تزین و آرائش ہوتی تھی یا جب سے اب تک بہترین طریقے سے یہ چل رہا ہے اور یہاں کی گورنمنٹ کا ارادہ ہے کہ پرانی عمارتوں کو بحال کیا جائے گا اور باقاعدہ پینٹ کیا بھی گیا ہے بحال بھی کیا گیا ہے پینٹ بھی کیا گیا ہے پھر کھیل کے میدان ہیں اسٹیڈیم ہیں اور جہاں بچے کھیلتے ہیں بہت ہی نوجوان دیکھیں ان کو کتنے سامنے آپ کو نظر آ رہا ہے اور بازار میں موجود دکانوں کے سائن بورڈ ایک ہی شکل و ڈیزائن کے اور ایک ہی اس میں تحریر میں تبدیل کیے گئے ہیں اور پرانے قہوہ خانوں کو بھی نیا بنایا گیا ہے یہ تھی میری آج کی پوسٹ اچھا ایک چیز تو رہ گئی یہاں پہ شہر میں دلیپ کمار اور ان کے راج کپور کے والد کی بھی وہ ہے حویلی اور شارو خان کے بھی اجداد کا تعلق یہاں سے ہے یہاں کے کھانے یہ دیکھیے چپلی وہی ویسا کون سا تھا ہے پشاوری پلاؤ اور یہ گوشت بھون رہا ہے واہ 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 دیکھیے یہ ہے میرا وطن میرے وطن کا پیارا پیارا شہر پشاور یہاں آپ کو سب کچھ ملے گا یہ دیکھیں چپلی کا باپ گیا کڑھائی میں کتنی بر... کڑھائی نہیں اسے کہتے ہیں ہم اردو والوں کی زبان میں کہتے ہیں کڑھاؤ تو وہ اس کے لیے کڑھاؤ چڑھتا ہے اور کسی دکان پہ آپ پوچھئے کہ کتنے من کیا, کتنے سیر کا وہ کرتے ہو چپلی کباب بناتے ہو تو وہ سیر کا نہیں ہوتا ہے وہ بتاتے ہیں من کے بنتے ہیں دو من کے بنتے ہیں اور اس طرح سے روزی روزگار بھی چلتا رہتا ہے اور ذائقہ بھی چلتا رہتا ہے اس کے ساتھ اجازت چاہوں گی خدا حافظ فری امان اللہ یہ ہے میرے میرا پیارا شہر پشاور